أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم شہر مکہ کی قسم اور تم اسی شہر میں تو رہتے ہو اور آپ یعنی آدم اور اس کی اولاد کی قسم کہ ہم نے انسان کو تکلیف کی حالت میں رہنے والا بنایا ہے کیا خیال رکھتا ہے کہ اس پر کوئی قابو نہ پائے گا کہتا ہے کہ میں نے بہت سا مال برباد کر دیا کیا اسے یہ گمان ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں بھلا ہم نے اس کو دو آنکھیں نہیں دیں اور زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے یہ چیزیں بھی دیں اور اس کو خیر و شر کے دونوں رستے بھی دکھا دیے مگر وہ گھاٹی پر سے ہو کر نہ گزرا اور تم کیا سمجھے کہ گھاٹی کیا ہے کس کی گردن کا چھڑانا یا بھوک کے دن کھانا کھلانا یا رشتے دار کو یا پیر خاکسار کو پھر لوگوں میں بھی داخل ہوا جو ایمان لائے اور صبر کی نصیحت اور لوگوں پر شفقت کرنے کی وصیت کرتے رہے یہ لوگ صاحب سعادت ہیں اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو نہ مانا وہ بدبخت ہیں یہ لوگ آگ میں بند کر دیے جائیں گے